سمجھے گا جہاں میں تیرا رتبہ ابو طالب، کون سمجھے گا جہاں میں تیرا رتبہ ابو طالب، کون سمجھے گا جہاں میں تیرا رتبہ ابو طالب، ذات توحید کا مزہ ہے، ذات توحید کا مزہ ہے
عظیم اس کا بھکاری جس کے بیٹے سخی وسیم اس کا بھکاری جس کے بیٹے سخی جو دے مشکل میں سہارا جو دے مشکل میں سہارا